बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 24 जून और दिन है जुमेरात का। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार खबर। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुतालबे पर दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है। ये खबर पाकिस्तान के लाखों नौजवानों के लिए किस तरह से उम्मीद की किरण साबित हो सकती है, इसकी तफसीलात आज आपको बताऊंगा। और साथ ही अमेरिका से उठ रही हैं पाकिस्तान के हक़ में कुछ बड़ी और मजबूत आवाज़ें। जो बाइडन इंतज़ामिया का पाकिस्तान के साथ जो हालिया रवैया है, उस पर पाकिस्तान को ही नहीं अमेरिका को भी तशवीश है और वहाँ से उठ रही हैं कुछ आवाज़ें, उस पर बात करेंगे। और साथ ही साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ इश्तिहारी मुल्ज़म मुजरम या इश्तिहारी प्लस, आप कुछ भी कह सकते हैं, उसके हवाले से आज की रिसेंट डेवलपमेंट जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ताज़ा तरीन फ़ैसला है। पहले मेरा ख्याल है थोड़ा सा इसके ऊपर बात कर लेते हैं, फिर आपको बिल गेट्स के ग्रीन सिग्नल के हवाले से बताऊंगा। और ये आपके सुनने के लिए है कि किस तरह से पाकिस्तान के नौजवानों के लिए कुछ अच्छा होने जा रहा है। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ की अल अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस में सज़ा के ख़िलाफ़ की गई अपीलें आज मुस्तरद कर दी गई हैं और एहतसाब अदालत की जानिब से जो उन्हें 10 और 7 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी, उसे बरकरार रखा गया है। खुशकिस्मती से ये अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थी, शायद इसलिए भी मुस्तरद हो गई और उनको वो रिलीफ नहीं मिल सका जिसकी वो बाहर बैठकर तवक्को कर रहे थे। अदालत की जानिब से कहा गया कि नवाज़ शरीफ ने बग़ैर किसी जायज़ वजह के अदालत के सामने पेश होने से इनकार किया और वो मुसलसल बाहर रहे। नवाज़ शरीफ अब इश्तिहारी हैं, इसलिए वो ख़ुद को कानून के हवाले करें और पाकिस्तान में आकर मुकदमात का सामना करें, और अगर चाहें तो पाकिस्तान आकर इन सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपील कर सकते हैं। अब इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब के पास ख़ुद को सरेंडर करने के अलावा कोई ऑप्शन बाकी नहीं है। या तो वो इश्तिहारी बनकर मफरूर बनकर लंदन में ही क़याम पज़ीर रहें, या फिर अगर पाकिस्तान आना चाहें तो ख़ुद को पहले कानून के हवाले करें, पहले गिरफ़्तारी दें और उसके बाद कानूनी प्रोसेस को आगे बढ़ाएं। आज एक तरह से नवाज़ शरीफ साहब इश्तिहारी प्लस डिक्लेयर हो गए हैं, यानी उनकी सारी अपीलें मुस्तरद, जो सज़ाएँ उनको सुनाई गई थी वो उसी तरह से बहाल रहेंगी। ये अदालत का फ़ैसला है। इस सारे मामले पर मुस्लिम लीग नून और हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से रद्द अमल का सिलसिला भी जारी है, उसके ऊपर आपको अपडेट करता रहूँगा। लेकिन बात करते हैं पाकिस्तान के हवाले से जो कुछ अच्छा होने जा रहा है। दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स का गुज़िश्ता रात वज़ीर आज़म इमरान खान से टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जिसकी तफसीलात आज दिन में जारी की गई। वज़ीर आज़म और बिल गेट्स के दरमियान ये राब्ते मुसलसल कई महीनों से जारी हैं और मुतवातर ये राब्ते हो रहे हैं, और ऐसा लगता है कि बिल गेट्स बड़ा कंफर्टेबल फ़ील करते हैं वज़ीर आज़म से रब्ता करने में, और हर महीने में एक आध बार उनका टेलीफोनिक रब्ता ज़रूर होता है। बल्कि मुलाकात भी उनकी हो चुकी है जब वज़ीर आज़म न्यूयॉर्क में थे जनरल असम्बली सेशन में ख़िताब के मौके पर, तो उस वक्त भी बिल गेट्स ने उनसे मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया था और उनकी मुलाकात हुई भी थी। मैं ख़ुद वहाँ पर मौजूद था और ये विटनेस कर रहा था इस सारे मौके को कि दुनिया का अमीर तरीन शख्स चल के आ रहा है वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, तो हमारे लिए बड़ा अहम मौका था उसको कवर करना। और सब लोग आपस में ये बात कर रहे थे कि कोई बहुत लंबा चौड़ा कॉन्वॉय आएगा, कोई बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल होगा, लेकिन हमारी सारी उम्मीदें उस वक्त टूटी जब दूर एक शख्स को चलते हुए आते देखा। और जिस तरह से, मैं शायद आपको वो मंज़र नहीं बता सकता या दिखा सकता, लेकिन रियलिटी है, फैक्ट ये है कि जिस तरह से कोई आम शहरी चलते हुए आ रहे थे, उन्हीं के बीच में एक शख्स बिल गेट्स था और वो चलता हुआ आ रहा था और होटल के अंदर दाखिल हुआ और किसी को पता भी नहीं चला कि बिल गेट्स आया है वज़ीर आज़म से मिलने के लिए। और हमें तब मालूम हुआ जब उनकी मुलाकात शुरू हो चुकी थी, क्योंकि हम तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कोई बहुत लंबे चौड़े काफ़िले में आएगा, ऐसा नहीं हुआ। तो उनकी उस वक्त भी वज़ीर आज़म से मुलाकात रही और फिर बाद में भी टेलीफोनिक राब्ते रहे हैं। अब तक जो उनके दरमियान बातचीत हुई है वो पोलियो के ख़ात्मे के लिए और कोरोना से मुताल्लिक़ जो मामला हैं उन पर ही रही है। ज़्यादा फोकस इसी पर है, चूँकि उनकी फाउंडेशन पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पैसा लगा रही है पोलियो के ख़ात्मे के लिए। अभी वो ज़्यादा इंटरेस्टेड इसलिए भी रहते हैं कि पाकिस्तान के जो इक़दाम हैं कोविड से निपटने के लिए वो किस नौइयत के थे, किस तरह पाकिस्तान ने इन चैलेंजेस पर काबू पाया, उस पर भी बात हुई। लेकिन इस टेलीफोनिक गुफ्तगू में जो सबसे ख़ास बात थी वो ये कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने बिल गेट्स से पाकिस्तान में माइक्रोसॉफ्ट इंक्यूबेशन सेंटर्स कायम करने का मुतालबा किया है। माइक्रोसॉफ्ट इंक्यूबेशन सेंटर्स क्या हैं, किस तरह से नौजवानों के लिए फ़ायदेमंद होंगे और किस तरह से पाकिस्तान की IT इंडस्ट्री को ऊपर उठा सकते हैं, वो भी मैं आपको अभी बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आप बस इतना जान लीजिए
کہ پاکستان میں ان دنوں آئی ٹی کا ایک خاموش انقلاب آ رہا ہے. بہت تیزی سے پاکستان اپنے فٹ پرنٹس جما رہا ہے آئی ٹی کے شعبے میں, کیونکہ پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹس بتا رہی ہیں, جو فیکٹس اینڈ فگر سامنے آئے ہیں وہ بہت ہی حوصلہ افزا ہیں. 10,000 سے زائد آئی ٹی کمپنیاں اس وقت SCCP میں رجسٹرڈ ہو چکی ہیں, جن میں سے 3,000 آئی ٹی کمپنیاں رواں سال رجسٹرڈ ہوئی ہیں. صرف یہی نہیں, پاکستان کا جو آئی ٹی ایکسپورٹس ریونیو ہے وہ تقریباً 1 ارب 29 کروڑ ڈالرز پر پہنچ چکا ہے صرف 8 مہینے میں, اور اس کو ہم نے 5 ارب ڈالرز کے ٹارگٹ تک لے کے جانا ہے. اس کے لیے بیک اینڈ پر بہت کچھ ہو رہا ہے. خاص طور پر ملک بھر میں 40 کے قریب آئی ٹی پارکس بنائے جا رہے ہیں, جن میں سے لاہور, اسلام آباد, پشاور, کراچی یہ مرکز بن رہا ہے آئی ٹی سیکٹر میں پاکستان کا. اور اسلام آباد میں تو اس پر کام کا آغاز بھی ہو چکا ہے, کراچی میں بہت کام اس کے اوپر ہو چکا ہے. تو پاکستان کا فیوچر آئی ٹی ہے, اس کے لیے مائکروسافٹ کو انگیج کرنے کی کوشش کرنا یہ بہت ہی زبردست اور خوشائند اقدام ہے. خاص طور پر لاکھوں نوجوانوں کو اس سے فائدہ ہوگا. انکیوبیشن سینٹرز اگر پاکستان میں کھل گئے تو ہوگا کیا, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. انکیوبیشن سینٹر یا مائکروسافٹ انکیوبیشن سینٹر یہ ایک گلوبل پروگرام ہے بل گیٹس کا, جس کے تحت دنیا بھر میں مختلف ممالک میں کام جاری ہے, لیکن پاکستان میں ایٹ دا مومنٹ نہیں ہے. اس سے سب سے بڑا فائدہ کسی بھی ملک کے نوجوانوں کو ہو سکتا ہے, خاص طور پر ان لوگوں کو جو انٹرپرینیورشپ کی طرف جانا چاہتے ہیں یا اسٹارٹ اپس کے ذریعے اپنا کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں, آئی ٹی سے ریلیٹڈ, آئی ٹی ایکسپورٹ سے ریلیٹڈ, یا پھر جو آئی ٹی ایکسپورٹس وینڈرز ہیں ان کو بہت فائدہ ہوگا. تو پاکستان کی جو ٹوٹل آئی ٹی انڈسٹری ہے وہ ایک دم سے بوم کر سکتے ہیں صرف بل گیٹس کے ہاں کہہ دینے سے. اور ذرائع کے مطابق بل گیٹس نے وزیر اعظم عمران خان کو مثبت جواب دیا ہے کہ وہ بہت جلد پاکستان میں آئی ٹی کے حوالے سے ایک بڑا اہم اور منظم قسم کا پروگرام لے کے آئیں گے, جس میں انکیوبیشن سینٹرز بھی کھولے جائیں گے. لیکن اس کے لیے پاکستان کو اپنے آئی ٹی پارکس کے اوپر کام بہت تیز کرنا ہوگا, اور اس کے اوپر کام تیز ہو چکا ہے. نئی نئی بلڈنگز بن رہی ہیں. شاید اندازہ نہیں ہے پاکستانیوں کو کہ کتنی خاموشی سے اس آئی ٹی سیکٹر میں کام ہو رہا ہے, اور ہمیں اپنی آئی ٹی ایکسپورٹس کو 5 ارب ڈالرز تک لے کے جانا ہے سالانہ, اور یہ بہت تیزی سے بڑھ رہی ہیں جو تازہ اعداد و شمار ہمارے سامنے آئے ہیں. اور ایسے میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بل گیٹس کو قائل کر لینا یا ان سے جو ابھی ریکویسٹ کی گئی ہے اس کے اوپر عمل درآمد کا آغاز ہو جانا پاکستان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتا ہے. آنے والے دنوں میں مائکروسافٹ, بل گیٹس اور وزیر اعظم مل کر اس بارے میں کیا اقدامات اٹھاتے ہیں اس پر نظر رکھوں گا اور آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. ابھی بہت ٹائم اس میں باقی ہے, لیکن ایک امید کی کرن ضرور جاگی کہ کچھ ہوگا. بات کرتے ہیں امریکہ کے حوالے سے ہی. پاکستان, افغانستان اور امریکہ, ان تینوں کو لے کر اس وقت جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے اس پر پوری دنیا کی نظریں ہیں. اور امریکہ کی جو نئی انتظامیہ ہے, جو بائیڈن انتظامیہ, اس کی طرف سے تھوڑی سرد مہری کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے, اور پاکستان سے ابھی تک کوئی باضابطہ رابطہ جو بائیڈن کی سطح پر نہیں کیا گیا. یعنی وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر کے درمیان ابھی تک رابطہ نہیں ہوا, خاص طور پر ان لمحات میں جب امریکہ افغانستان سے اپنی فوجی انخلا کرنے جا رہا ہے. ایسے میں پاکستان اور امریکہ کی سول قیادت کے درمیان رابطہ نہ ہونا حیران کن ہے, اور اسی کا اظہار امریکہ میں بھی اب کھل کر کیا جا رہا ہے. اور امریکی سینیٹر لنڈسے گراہم, انہوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ایک ٹویٹ کیا ہے, بہت ہی معنی خیز ٹویٹ ہے, اور اس کو پاکستان میں جو سنجیدہ حلقے ہیں وہ بہت سراہ رہے ہیں, کیونکہ ایگزیکٹ یہی وہ چیز ہے جس کے اوپر امریکہ کو سوچنا ہوگا. اگر وہ اپنی فوجی انخلا چاہتا ہے افغانستان سے تو پاکستان کے تعاون اور مدد کے بغیر یہ سب ممکن نہیں ہوگا. امریکی سینیٹر لنڈسے گراہم نے افغانستان سے امریکی فوجیوں کے انخلا جیسے اہم موقع پر صدر جو بائیڈن کے پاکستان کے وزیر اعظم سے رابطہ نہ کرنے پر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس اقدام کا نتیجہ تباہ کن ہو سکتا ہے. اور یہ حقیقت ہے, کیونکہ 20 سالہ طویل جنگ کے خاتمے کے لیے اگر افغان طالبان اور امریکہ کو مذاکرات کی ٹیبل پر بٹھایا گیا ہے تو اس میں سب سے اہم کردار پاکستان کا ہے. لیکن ایسے وقت میں جب آپ کو پاکستان کو مین سٹیک ہولڈر بنانا چاہیے تھا, آپ نے پاکستانی قیادت کے ساتھ ابھی تک کسی قسم کا کوئی رابطہ ہی نہیں کیا, تو یہ افسوسناک ہے اور حیران کن بھی ہے. لنڈسے گراہم کی جانب سے کہا گیا کہ یہ سن کر حیرت ہوئی کہ صدر بائیڈن نے عمران خان سے پاک, امریکہ اور افغانستان کے تعلقات کے بارے میں رابطہ تک نہیں کیا.
ہم کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ پاکستان سے ہم آہنگی کے بغیر افغانستان سے ہمارے فوجیوں کی واپسی مؤثر ہوگی؟ انہوں نے کہا کہ جو بائیڈن انتظامیہ واضح طور پر جانتی ہے کہ فوجی انخلاء کے بعد بھی انہیں پاکستان کی ضرورت رہے گی اور افغانستان میں امریکہ کے لیے مسائل موجود رہیں گے۔ لنڈسے گراہم نے ایک کے بعد ایک ٹویٹ کیا اور 2-3 ٹویٹس میں انہوں نے کہا کہ اس فوجی انخلاء کے عمل کے دوران پاکستان کو مشاورتی عمل میں شامل نہ کرنا بڑی تباہی کی صورت میں عراق میں ہونے والی غلطی سے بھی بڑی غلطی بن سکتا ہے۔ اور لنڈسے گراہم چونکہ پاکستان کی قیادت کے ساتھ رابطے میں رہے ہیں، وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر چکے ہیں، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کر چکے ہیں اور انہیں بہت اچھے سے ان ڈائنامکس کا پتہ ہے افغانستان اور پاکستان کی جو صورتحال ہے اس میں اگر امریکہ نے غیر سنجیدگی کا رویہ جاری رکھا تو اس کا نقصان امریکہ کو بھی بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ پاکستان تو مشکل میں ہے ہی اور اسی لیے پریشانی کا اظہار بار بار کر بھی رہا ہے کہ اس موقع پر امریکہ بیٹھے اور پولیٹیکل سیٹلمنٹ کرائے افغانستان میں تاکہ پاکستان ذرا پرسکون ہو، جس نے اتنا زیادہ کردار ادا کیا ہے افغانستان میں امن کے لیے۔ 20 سال کی طویل جنگ میں ہم نے جتنا نقصان اٹھایا وہ تو اٹھا چکے، لیکن اب اور نہیں، اب اس سلسلے کو رکنا چاہیے اور اگر امریکہ کو اپنا فوجی انخلاء کرنا ہے، یہاں سے بھاگنا ہے تو لیکن تھوڑی دیر کے لیے یہاں پر بیٹھے اور پولیٹیکل سیٹلمنٹ میں اپنا کردار ادا کرے۔ پاکستان اس معاملے میں اپنی کوششیں جاری رکھے گا، آنے والے دنوں میں اس کے کیا نتائج سامنے آئیں گے اس کی تفصیلات آپ کو بتا دوں گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔